तुम इस वक्त उलझे हुए नहीं हो, तुम दो सच्चाइयों के दरमियान खड़े हो। और लिब्रा के लिए ये सबसे मुश्किल मुकाम होता है। एक तरफ दिल है जो अमन, मोहब्बत और तवाज़ुन चाहता है, और दूसरी तरफ वो हकीकत जो तुम्हें मजबूर कर रही है कि तुम हर बात पर खामोशी अख्तियार ना करो। पिछले कुछ दिनों में तुमने महसूस किया है कि तुम सबको खुश रखने की कोशिश में खुद से दूर होते जा रहे हो। लोग तुम्हें नर्म समझते हैं, मगर वो नहीं जानते कि नरम रहने के लिए लिब्रा को कितनी अंदरूनी जंगें लड़नी पड़ती हैं। ये हफ्ता तुम्हें किसी एक तरफ झुकाने नहीं आया, ये तुम्हें अपनी हद पहचानने आया है। और ये हद तुम्हारी कमजोरी नहीं, तुम्हारी असल ताकत बनने वाली है। यह है एस्ट्रो साइंस उर्दू, जहां हम सिर्फ पेश गोइयां नहीं करते, हम इस खामोश कशमकश को समझते हैं जो इंसान के अंदर चल रही होती है। ये वीडियो आम वीकली प्रिडिक्शन नहीं, ये लिब्रा की इस लम्हे की वजाहत है जहां तवाज़ुन का मतलब सबको राजी रखना नहीं रहता, बल्कि खुद को खोए बगैर सही फैसला करना बन जाता है। इसे आखिर तक देखना ज़रूरी है, क्योंकि इस हफ्ते की असल हकीकत आहिस्ता आहिस्ता सामने आएगी और आखिर में तुम्हें वाज़ेह सिमत देगी। इस हफ्ते सूरज की तवानाई लिब्रा की सोच और खुद शनासी के हिस्से को रोशन कर रही है। ये वो मकाम है जहां इंसान अपने फैसलों पर दोबारा गौर करता है और ये पूछता है कि मैं जो कर रहा हूँ वो वाकई ही मेरे दिल के मुताबिक है या नहीं। इसलिए तुम्हारी छोटी बातें भी ज़्यादा अहम लग सकती हैं। ये ओवर थिंकिंग नहीं, ये अंदरूनी अलाइनमेंट का अमल है। मून के असरात हफ्ते के दरमियाने हिस्से में तुम्हारे जज्बात को सरफेस पर ला सकते हैं। किसी पुरानी बात, किसी रिश्ते या किसी वादे का वज़न दिल पर आ सकता है। ये कमज़ोरी नहीं, ये दिल की सफाई का मरहला है। वीनस चूँकि तुम्हारा हाकिम सियारा है, इसलिए इसकी मौजूदा पोजीशन मोहब्बत, खूबसूरती और ताल्लुकात में सच को नुमाया कर रही है, और सुपरफिशियल बातें तुम्हें मुतमईन नहीं कर सकती। सैटर्न तुम्हें यह सिखा रहा है कि हर जिम्मेदारी तुम्हें ही नहीं उठानी। कुछ बोझ छोड़ना तवाज़ुन बिगाड़ता नहीं, बल्कि खुद को बचाता है। मरकरी तुम्हारी बात को वाज़े मगर मोहतात बना रहा है। इस हफ्ते एक सही जुमला और एक बरवक्त खामोशी तुम्हें बड़े तनाज़े से बचा सकती है। जुपिटर का इशारा है कि इंसाफ हमेशा फौरी नहीं होता, मगर आखिरकार वही गालिब आता है। इस हफ्ते लिब्रा की ज़िंदगी 3 सतहों पर चल रही है। लेयर 1 सरफेस रियलिटी, बाहर की दुनिया में फैसला, बातचीत या किसी रिश्ते का सवाल सामने आ सकता है। ये वो सतह है जो सबको नज़र आती है। लेयर 2 इमोशनल अंडरवर्ल्ड, अंदरूनी तौर पर तुम ये सोच रहे हो कि मैं कितना झुकूं और कहाँ रुक जाऊं। ये वो मकाम है जहां लिब्रा को अपनी असल हद पहचाननी होती है। लेयर 3 डेस्टिनी इंटरफेरेंस, इस हफ्ते कुछ इशारे तुम्हें किसी एक फैसले की तरफ आहिस्ता आहिस्ता धकेलेंगे। कोई बात, कोई अलामत या किसी शख्स का रवैया तुम्हें ये एहसास दिलाएगा कि अब तवाज़ुन समझौते से नहीं, सच से आएगा। जब इंसान अपनी हद पहचान लेता है तो मोहब्बत भी नए सवाल पूछती है। अब सवाल ये नहीं कि कौन तुम्हें पसंद करता है, बल्कि ये है कि कौन तुम्हारी हद और तुम्हारे सच का एहतराम करता है। अगले हिस्से में हम देखेंगे कि ये फल की तवानाई लिब्रा की मोहब्बत पर क्या असर डालने वाली है। लिब्रा के लिए मोहब्बत हमेशा हम आहंगी का नाम रही है, मगर इस हफ्ते मोहब्बत हम आहंगी से पहले सच मांगती है। अब दिल ये नहीं पूछता कि कौन कितना अच्छा लगता है, बल्कि ये देखता है कि कौन तुम्हारी हद का एहतराम करता है और कौन सिर्फ तुम्हारी नरमी से फ़ायदा उठाता है। इस हफ्ते मोहब्बत में खामोश फैसले ज़्यादा होंगे और गैर ज़रूरी वादे खुद ब खुद पीछे हट जाएंगे। जो ताल्लुक़ मजबूत है वो बात किए बगैर भी कायम रहेगा, और जो कमज़ोर है वो एक सवाल पर डगमगा जाएगा। लिब्रा, अगर तुम अकेले हो तो ये हफ्ता किसी नए ताल्लुक़ से पहले अपनी तरजीहात वाज़े करने का है। कोई शख्स तुम्हारी तरफ दिलचस्पी के साथ बढ़ेगा, मगर तुम इस बार सिर्फ मीठी बातों से मुतासिर नहीं होगे। तुम ये देखोगे कि सामने वाला तुम्हारी नरमी को ताकत समझता है या कमज़ोरी। जुमेरात के बाद एक बात वाज़े हो सकती है, या तो राब्ता ज़्यादा साफ और संजीदा होगा, या तुम खुद ही खामोशी से पीछे हट जाओगे। ये पीछे हटना नुकसान नहीं, ये खुद को महफूज रखने का फैसला है। जो तुम्हारी रफ्तार और तुम्हारी खामोशी दोनों को समझ सके, वही तुम्हारे साथ चलने के काबिल है। जो लिब्रा किसी ताल्लुक़ में है, इसके लिए ये हफ्ता बातचीत और बर्दाश्त के दरमियान तवाज़ुन सिखाता है।
دل میں جمع باتیں اب وزن بن رہی ہیں اور یہ وزن خاموشی سے مزید نہیں اٹھایا جا سکتا۔ ہفتے کے آخر میں ایک سجیدہ گفتگو متوقع ہے۔ یہ گفتگو الزام کے لیے نہیں بلکہ حد واضح کرنے کے لیے ہے۔ اگر بات احترام کے ساتھ ہوئی تو تعلق میں نئی ہم آہنگی آ سکتی ہے، اور اگر بات ٹالی گئی تو دل مزید دور ہو سکتا ہے۔ یاد رکھو، ہر بات مان لینا محبت نہیں اور ہر اختلاف جھگڑا نہیں۔ درمیانی راستہ لبرا کی اصل پہچان ہے۔ اگر کوئی تعلق لمبے عرصے میں غیر واضح ہے، کبھی قریب کبھی بالکل خاموش، تو اس ہفتے حقیقت سامنے آ سکتی ہے۔ یا تو سامنے والا واضح قدم اٹھائے گا یا خاموشی اپنی آخری شکل اختیار کر لے گی۔ لبرا کے لیے یہ ہفتہ غلط امیدوں سے آزاد ہونے کا ہے۔ جو تمہیں مسلسل انتظار میں رکھے اور خود کبھی واضح نہ ہو، وہ تمہاری تقدیر نہیں بن سکتا۔ سچ کا سامنا تکلیف دہ ہو سکتا ہے، مگر یہی دل کو ہلکا کرتا ہے۔ اگر تم لبرا ہاؤس وائف ہو تو اس ہفتے تمہارے دل میں یہ احساس ابھر سکتا ہے کہ تم سب کے درمیان توازن رکھتی ہو مگر خود کو پیچھے چھوڑ دیتی ہو۔ تم نے بہت کچھ خاموشی سے سنبھالا ہے، مگر اب دل تھوڑا سا اعتراف چاہتا ہے۔ ہفتے کے دوران کوئی نرم رویہ، کوئی چھوٹا سا اشارہ یا کسی کا شکریہ تمہیں یہ احساس دے سکتا ہے کہ تمہاری محنت نظر انداز نہیں ہو رہی۔ یہ وقت ہے کہ تم اپنی جذباتی حد پہچانو اور خود کو ہر بات کا ذمہ دار نہ سمجھو۔ تمہاری نرمی تمہاری طاقت ہے، نہ کہ کمزوری۔ جب دل میں سچ اور حد دونوں واضح ہو جائیں تو انسان اپنی زندگی کے دوسرے حصوں کو بھی زیادہ صاف نظر سے دیکھتا ہے۔ اب ہم اس حصے کی طرف بڑھتے ہیں جہاں لبرا کے فیملی، کام، خاندان اور مالی ذمہ داریاں ایک ساتھ سامنے آتی ہیں۔ لبرا کے لیے یہ ہفتہ کام میں الجھاؤ کا نہیں، فیصلہ سازی کا ہے۔ تم کافی عرصے سے سب پہلو دیکھ رہے تھے، مگر اب کائنات تم سے کہہ رہی ہے کہ صرف سوچنا کافی نہیں، کسی ایک سمت میں کھڑا ہونا ضروری ہے۔ کام کی جگہ پر کوئی ذمہ داری یا کوئی بات تمہارے سامنے واضح ہو سکتی ہے۔ یہ دباؤ نہیں، یہ اعتماد کی آزمائش ہے۔ اگر تم نے خود پر بھروسہ رکھا اور بات کو نرمی مگر مضبوطی سے رکھا تو نتیجہ تمہارے حق میں آ سکتا ہے۔ بدھ کے بعد ایک رکا ہوا کام آگے بڑھنے لگے گا۔ کاروبار کرنے والے لبرا کے لیے یہ ہفتہ واضح بات چیت مانگتا ہے۔ کوئی ڈیل یا پارٹنرشپ تبھی فائدہ دے گی جب شرائط صاف ہو۔ ہفتے کے آغاز میں کسی پرانی بات یا حساب کتاب پر دوبارہ غور کرنا پڑ سکتا ہے۔ اسے بوجھ نہ سمجھو، یہ مستقبل کو محفوظ بنانے کا موقع ہے۔ ہفتے کے آخر میں کوئی نیا رابطہ یا بہتر تجویز سامنے آ سکتی ہے۔ اسٹوڈنٹس کے لیے یہ ہفتہ ذہنی دباؤ لا سکتا ہے، خاص طور پر فیصلہ نہ ہونے کی وجہ سے، مگر یاد رکھو ہر چیز ایک ساتھ کلیئر نہیں ہوتی۔ ایک واضح روٹین بناؤ اور خود کو ہر سوال کا فوری جواب دینے کے دباؤ سے آزاد رکھو۔ کسی استاد یا سینئر کی بات غور سے سنو، یہ تمہیں غلط سمت جانے سے بچا سکتی ہے۔ ہفتے کے آخر میں ذہنی سکون واپس آ سکتا ہے۔ خاندان کے معاملات میں اس ہفتے لبرا کو اپنی حد واضح کرنی پڑ سکتی ہے۔ یہ لڑائی کا وقت نہیں، یہ بلکہ احترام کے ساتھ اپنی بات رکھنے کا وقت ہے۔ کسی قریبی فرد کے ساتھ غلط فہمی آہستہ آہستہ ختم ہو سکتی ہے اگر تم نے نرمی کے ساتھ اپنا موقف واضح کیا۔ تمہاری خاموش سمجھداری خاندان میں سکون لا سکتی ہے۔ مالی معاملات میں یہ ہفتہ احتیاط اور منصوبے بندی کا ہے۔ غیر ضروری خرچ تمہارے ذہنی سکون کو متاثر کر سکتا ہے، اس لیے خواہش اور ضرورت میں فرق کرنا ضروری ہے۔ ہفتے کے آخر میں کوئی چھوٹا فائدہ یا رکی ہوئی رقم واپس آ سکتی ہے۔ یہ وقت رسک لینے کا نہیں، اپنی بنیاد مضبوط کرنے کا ہے۔ اس ہفتے لبرا ذہنی تھکن محسوس کر سکتا ہے۔ زیادہ سوچ اور فیصلہ نہ ہونے کی کیفیت جسم پر اثر ڈال سکتی ہے، خاص طور پر نیند کے نظام پر۔ اس لیے وقت نکالو، سانس کی مشق یا ہلکی واک تمہیں سکون دے سکتی ہے۔ جمعے کے بعد توانائی میں واضح بہتری محسوس ہو سکتی ہے اگر تم نے خود کو آرام دیا۔ اور ڈیسٹنی ٹائم لائن پروجیکشن، ہفتے کا پہلا اور دوسرا دن ایک فیصلہ یا بات ذہن پر دباؤ ڈال سکتی ہے۔ ہفتے کا تیسرا دن کسی معاملے کی وضاحت سامنے آئے گی، اور ہفتے کا چوتھا اور پانچواں دن کام یا خاندان میں ایک موقع تمہاری رائے مانگے گا۔ ہفتے کا چھٹا دن کوئی علامت یا غیر متوقع بات تمہیں درست سمت دکھائے گی، اور ہفتے کا ساتواں دن دل میں سکون اور اندرونی توازن واپس آتا ہے۔ لبرا، تمہاری طاقت صرف توازن بنانے میں نہیں بلکہ اس حد کو قائم رکھنے میں ہے جہاں تم خود کو کھونا بند کر دو۔
ہر بات مان لینا امن نہیں ہوتا اور ہر اختلاف بدامنی نہیں۔ اس ہفتے اپنے سچ کے ساتھ کھڑے رہو، خاموشی کے ساتھ مگر مضبوطی سے۔ لبرا کے لیے کاسمک میسج ہے، جو چیز تمہیں اپنے سچ سے دور لے جائے وہ چھوڑ دینا ہی بہتر ہے۔ یہ ہفتہ تمہیں الجھانے نہیں، تمہیں واضح کرنے آیا ہے۔ دوستو، یہ تھا لبرا کا اس ہفتے کا کائناتی پیغام ایسٹرو سائنس اردو کے ساتھ۔ اگر یہ ویڈیو تمہارے دل کے کسی سوال کا جواب بن سکی ہو تو اسے اپنے دوستوں اور اپنے پیاروں کے ساتھ شیئر کرو، ویڈیو کو لائک کرو اور ایسٹرو سائنس اردو کو سبسکرائب کرو، کیونکہ یہاں ہم ستارے نہیں پڑھتے، ہم توازن کی اصل زبان پڑھتے ہیں۔ اپنا اور اپنے دوستوں کا خیال رکھنا۔ اللہ حافظ۔